अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ इरशाद चौहान, आई विटनेस न्यूज़ से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। हमारे सरदस्त टॉपिक वही रहेंगे, इलेक्शन PP 241 जिसकी डेट 9 अक्टूबर आ चुकी है, और जहाँ उन्हें वक्त मिला दूसरी पार्टियों को कि वो पैसे खर्च करके वोट ख़रीद सकें, वहाँ हमें भी टाइम मिला कि हम अपनी कोताहियों को, अपनी कमज़ोरियों को जो पिछली कैंपेन में रही उनको दुरुस्त कर सकें। तो हम इंशाल्लाह हमने इसको स्टार्ट कर लिया। कल हमारी पहली मीटिंग थी, उसके बाद हम इसके स्ट्रेटजी आज सर नौ तरतीब देकर अपना काम शुरू कर रहे हैं, और ज़्यादा उम्मीद है कि खान साहब भी तशरीफ़ लाएंगे इस इलेक्शन के अंदर, और ग़ालिबन 6 तारीख अक्टूबर तक इम्कान है। लेकिन साथ साथ उन्होंने एक कॉल भी दी है जिस पर मैं बात करना ज़्यादा ज़रूरी समझता हूँ कि वो सितंबर में ही इलेक्शन की कॉल देना चाह रहे हैं कि जनरल इलेक्शन की तरफ कौम जाए, ताकि जितना कम वक्त इस हुकूमत को मिले और उससे मैशियत की जो बर्क रफ्तारी से नीचे की तरफ जाना है उससे उसको बचाया जाए, डिफ़ॉल्ट से उसको बचाया जाए। तो वो कॉल जो वो दे रहे हैं उसकी कुछ मिसाल भी दूंगा। मेरा ख़्याल है वो इतने बड़े इज्तिमा से पहले ही गवर्नमेंट जो है, मरकज़ी गवर्नमेंट नून लीग की, वो भाग जाएगी। उनका माजी की एक मिसाल मेरे पास मौजूद है, इसी तरह की सूरत हाल थी, उस पर मैं बात ज़रूर करूँगा। उसके बाद फिर सैलाब ज़दगान के बारे में बात करना चाहता हूँ। इसको मुख्तसरन मैं इस चीज़ों को बयान करता चलूँ। खान साहब की कहा है कि मैं सितंबर में ही इलेक्शन डेट दी जाए, और मैं उससे कबल अगर ये नहीं देते तो मैं बड़ा इज्तिमा इस्लामाबाद में करूँगा, जिसके बारे में कहा जाता है कि वो 1,50,00,000 से 1 करोड़ तक आदमी अफराद लोगों को वहाँ पर इकट्ठा करना चाहते हैं। अब सूरत हाल ये है कि 3 सूबों में खान साहब की हुकूमत है, एक सूबे में पीपल्स पार्टी या ज़रदारी लीग की हुकूमत है। पीपल्स पार्टी तो नहीं कहा जा सकता, ज़रदारी लीग की हुकूमत है। अब हम इसका कंपैरिजन करते हैं 1992 के आखिर के सूरत हाल से, जब नवाज़ शरीफ को एक दफ़ा फिर बहाल कर दिया गया और पंजाब में इसहाक़ खान की तरफ से असम्बलियाँ तोड़ने के बाद, और फिर पंजाब में जो है वो नो कॉन्फिडेंस हुआ और वट्टू की गवर्नमेंट बन गई। वाई के ख़िलाफ़ नो कॉन्फिडेंस हुआ जिसमें वो एक ही वोट ले सके, और वहाँ पंजाब में भी वट्टू साहब की हुकूमत बन गई। हम भावलपुर में थे लामौला, उस वक्त बेनज़ीर साहबा ने कॉल दी थी, उनके पास भी KPK में हुकूमत थी, सिंध में हुकूमत थी और पंजाब में हुकूमत थी, उनकी कोलिशन में है वट्टू के साथ। तो उस वक्त कॉल दी गई कि मैं 10 लाख अफराद लेकर इस्लामाबाद पहुँच रही हूँ, वरना नवाज़ शरीफ इस्तीफ़ा दे दें। तो मुझे याद है मैं उस वक्त वहाँ के भावलपुर के मकामी MNA के पास मौजूद था, क्योंकि ये सरकारी सतह पर इसके इंतज़ामात हो रहे थे। 3 सूबों में सरकारी सतह पर, हुकूमती सतह पर ये इंतज़ामात हो रहे थे कि भी लोगों को इस्लामाबाद लेके जाना है। तो वो कम अज़ कम 200-250 बसें जो हैं वो फ़ारूक आज़म के घर के साथ ग्राउंड में मौजूद थी। तो रात को मीटिंग में मैंने उन्हें ये बात कही कि मुझे नहीं लगता कि ये लॉन्ग मार्च हो सके, तो क्योंकि इतनी बड़ी तादाद में लोगों को वहाँ पर कंट्रोल करना ही मुमकिन नहीं रहेगा, तो ये उससे कबल रिज़ाइन कर जाएंगे। तो फिर आपको याद होगा काकड़ साहब तशरीफ़ लाए और उन्होंने सदर इसहाक़ खान को छुट्टियों पर भेज दिया, और वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ के पेट में स्टिक मारकर उनसे रिज़ाइन लिया गया। तो ये वही तकरीर आप याद करें, उससे कबल वो कर चुके थे कि मैं डिक्टेशन नहीं लूँगा। उसके बाद काकड़ साहब तशरीफ़ लाया और उन्होंने इस मामले को क्लोज़ कर दिया। उसी वक्त एक C-130 आया और बेनज़ीर को GHQ बुलाया गया, उनसे बात की गई और इलेक्शन की तरफ मुल्क चला गया, और बेनज़ीर सादा अक्सरी से एक दफ़ा फिर जीत कर पाकिस्तान की वज़ीर आज़म बन गई। अब यहाँ तकरीबन ऐसी ही सूरत हाल है।
میں نہیں سمجھتا کہ 50 لاکھ آدمی اسلام آباد میں پہنچ جائیں اور یہ گورنمنٹ سسٹین کر سکے، یا یہ پاکستان کے دیگر ادارے وہ چاہیں گے کہ اتنی بڑی تعداد میں لوگ یہاں پر آ جائیں اسلام آباد میں، اور کنٹرول بھی نہ رہے کسی کا. تو ایسا میرا خیال ہے ممکن نہیں ہے. وہاں پر ایمبیسیز ہیں، وہاں پر منسٹریز ہیں، وہاں پر دیگر حساس تنصیبات ہیں. تو اس لیے زیادہ امکان ہے کہ یہ پہلے ہی بھاگ جائیں گے، اور ان کا ماضی بھی یہی ہے، یہ بھاگنے کی طرف ترجیح زیادہ دیتے ہیں. لڑنے کا ان میں حوصلہ نہیں ہے، نہ ہی ان میں ان کی ٹریننگ ہے. تو یہ زیادہ امکان ہے کہ یہ بھاگیں گے. اب ہے کہ اگر اس دوران 9 اکتوبر کو الیکشن کی ڈیٹ تو دے دی ہے انہوں نے، ہم اس کی تیاری، ہم اس کو زیادہ سامنے رکھ کے چل رہے ہیں. میں اپنے دوستوں کو بھی یہی کہنا چاہتا ہوں، اس کو سامنے رکھیں کہ ہمیں جو پہلے غلطیاں کی ان کو ٹھیک کر کے اثر نو اس کو ایک منظم اپنا تحریک کی صورت میں اس کو کیمپین کو چلایا جائے. اب آتے ہیں ہم سیلاب کی طرف. پنجاب میں تو سیلاب کے لیے کام کافی بہتر کیا گیا ہے. جو ہمیں اطلاعات ملی ہیں، جو ہمارے دوستوں نے کال پر مختلف سیلاب زدہ علاقوں سے جو ہمیں کالز آ رہی ہیں کہ وہاں پر حکومت پہنچ چکی ہے. وہاں پر 10 لاکھ فی کس جو سیلاب میں لوگوں کی زندگی گئی ان کو دی جا رہے ہیں، 1000 روپے کے لیے دیے جا رہے ہیں فی جانور. اور اسی طرح ہسپتالوں میں دوائیاں فری ہیں ان کے لیے، علاج فری ہے ان کے لیے مکمل طور پر پنجاب میں. تو ان کی ریہیبلیٹیشن تک تمام حکومت حرکت میں آ چکی ہے. لیکن سب سے زیادہ متاثر علاقہ جو ہے وہ سندھ ہے، کیونکہ تمام پانی سمندر کی طرف گیا اور وہاں پر آ کر وہ رک گیا، اس کے راستے روک دیے گئے. بڑے ذمہ داروں نے ماضی کی طرح اس دفعہ بھی اپنی زمینیں بچائیں، اپنی فصلیں بچائیں، اور ان کو دھکیل کر پانی کو لوگوں کے گھروں میں گھسا دیا، لوگوں کی فصلوں کو اجاڑ دیا. وہاں پر کوئی فصل نہیں ہوگی. اس کے آفٹر ایفیکٹس جو ہیں وہ بہت دیر تک جاری رہیں گے، اگلے سال 23 تک چلتے رہیں گے. اس کا بھی ان کے پاس کوئی حل نہیں ہے. اب دیکھیں کہ الیکشن کے علاوہ اس کے پاس جو نئی گورنمنٹ آئے گی یا کیئر ٹیکر آئے ہیں وہ کتنا عرصہ رہتے ہیں، تو وہ اس کو کس طرح ہینڈل کرتے ہیں. پھر وہ نئی اپوائنٹمنٹ جو ہے چیف کی، اس کے بارے میں بھی مختلف اپوائنٹس اپنا رائے آ رہی ہے. تو حتمی صورتحال یہ ہے، فوج کیونکہ ادارہ ہے پاکستان کا، وہ پلس حکومت کے علاوہ وہ عوام کی پلس سے بھی واقف رہتے ہیں. ان کے پاس تمام حقائق موجود ہوتے ہیں. تو وہ دیکھ رہے ہیں یہ ساری صورتحال کو. ان کو ملک کے اندرونی سیکیورٹی کی بھی ذمہ داری اور معیشت کی بھی ذمہ داری سے وہ وابستہ ہیں، یہ نہیں کہ ان سے کوئی علیحدہ ہیں. اس لیے میرا خیال ہے کہ وہ بھی اس صورتحال کو دیکھ رہے ہیں اور اس کا کوئی فیصلہ کریں گے. تو ابھی تک تو میں چاہتا ہوں کہ لوگوں کے ساتھ جو سلوک کیا جا رہا ہے سندھ کے اندر، اس کو بالکل اس کا مداوع کیا جائے، لوگوں کا مکمل ٹریٹمنٹ دیا جائے، ان کے ساتھ انصاف کیا جائے، ان کے پانی کا نکاسی کی جائے، ان کی فصلوں کی ان کی قیمت دی جائے اور ان کو خوراک مہیا کی جائے. فوج کے علاوہ بھی حکومت وہاں پر ہاتھ پہ ہاتھ دھرے بیٹھی ہے. وہ صرف اس میں سے بھی یہ سیلاب زدگان کی امداد سے بھی پیدا گیری کرنے کی کوشش مت کریں، وہ ان کے لیے اور نقصان دہ ہوگی. وہاں پر ان کے ایم پی ایز، ایم این ایز، منسٹر زمین پر اتر نہیں سکتے، لوگوں سے بے عزت ہو رہے ہیں، جوتے کھا رہے ہیں. اس سے بچنے کی کوشش کریں. تو میری تو یہی ریکویسٹنس ہے، اور یہ اس کو آئندہ الیکشن میں اتریں اور جائیں، جیت کے آئیں تو ضرور ان کو حکومت کرنے کا پورا حق ہوگا اور یہ ضرور کریں. لیکن خدا کے لیے اس بات کا خیال کریں کہ یہ لوگ جو ہیں، یہ پاکستان کے لوگ آپ ہی کے لوگ ہیں. یہ صرف حکومت آپ نے سڑکوں پر یا زمین پر یا بلڈنگوں پر نہیں کرنی. ایکچولی یہ عوام ہوتے ہیں جس پر حکومت کی جاتی ہے. ٹیکس کلیکشن آپ کی ختم ہو چکی ہے، آپ کو باہر سے قرضے نہیں مل رہے، بہت سارے مسائل ہیں. اس کو دیکھنے کے لیے آپ کو کوآپریٹ کرنا پڑے گا. اس کے ساتھ ہی آج سے میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. پھر کل سے ہم اس کو اثر نو دیکھیں گے کہ کیا صورتحال ہوتی ہے صبح، پھر اس پر بات ہوگی انشاءاللہ تعالی. خدا حافظ.